رمضان کا مہینہ مبارک ہو، قرآن کا مہینہ مبارک ہو، بندوں کو خدا بندوں کو خدا کی طرف سے بہت احسان کا مہینہ مبارک ہو، رحمتیں برکتیں الفتیں لوٹ لو، مہربان خدا کی بخششیں لوٹ لو، مہربان خدا کی بخششیں لوٹ لو، اس بہار اجل کرو تھی گوش گزار یہ پروگرام تحتین واتنس مجھ سے تعاون کران وین اینڈ سیٹلائٹ میڈیا سروس اینڈ ایف ایم انٹرپرائزز ہنوما چوک سری نگر یمی سرپرست تو بانی محترم مختار احمد ڈار صاحب یہز کوشش تو کاوش پریت کن گرس مز گھ دین اسلام دعوت واتی تو یہ امہ خطر اپریشیٹ کران کہ کیا یہ ریت ریتس زیادہ کوشش کہ پریت کن گرس مز گھ ام قسم دعوت واتین دینی فکر واتین دینی سوچ واتن سو اعتقاد اعلیٰ حضرت اعتقاد تو غوث العظم سند اعتقاد اعتقاد مشن داغ بیل ترم تو تمہ زان تو پہچان نئے سرن اجاگر کریں تو تمہ خطر سٹھا تو سٹھا یہ اپریشیٹس لائق تو چونکہ اسمو پنس موضوع کن تو اس پنس اسٹیڈیس مجھ کر تعارف گڑبڑے کرنے تو وادی ہند مشہور تو معروف عالم دین کاروین اسلامی انٹرنیشنل سرپرست تو امی فاؤنڈر شیخ غلام رسول حامی صاحب تو یہ بت کن اس تھوت مضمون نزول قرآن تو شب قدر یہ سٹھا یہ ٹائم کم آسان تو یہ ذرا نویزی موقع بی آز تکلیف سنس اسٹیڈیس من تشریف تم خطر بیس من کر خیر مقدم شکریہ یہ خطر یہ کور سنس وندس تو قدر تو سنس اسٹیڈیس من تشریف تو مولانا صاحب آج اس تھوت تہند خطر مضمون نزول قرآن تو شب قدر ات پہ کرتو بوزن والن تھوڑا سا امچ نزول قرآن اس ماہ مبارک ریت اس من گومت رمضان المبارکس ستی فوقیت یہ کہ اس من قرآن مجید نازل گومت السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالیٰ وبرکاتہ الحمد للہ والصلاۃ والسلام علی رسول اللہ وعلی آلہ وصحابہ اجمعین اما بعد قال اللہ تبارک و تعالی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم شہر الرمضان الذی انزل فیہ القرآن صدق اللہ مولانا العظیم اللہ تعالیٰ شو پنن بندن ہند خطر خاص انعامات و مز اخ بڑ انعام اخ فضل احسان کران عطا یت اس مکمل صاحب تے حیات ونان اس کتابی ہند شکل مز اس بروک مکینس یت اس ونان قرآن مجید ماشاء اللہ قرآن مقدس سو کتاب یت متعلق پور دنیا مز اکی کات تو اکی آواز کہ نہ ہک اس کتاب اشت نہ ہک یت کلام اشت تو نہ ہک دنیا مز بی کا کلام اگر ساری دنیا کی لیکھن وال اکوٹ جمع سپدن تم ہیکن اخ آیت تہ قرآن کریم ہش بن کی وہ یہ صرف تو صرف قرآن کریم کس نزولس تو قرآن کریم کس اصولس تو قرآن کریم کس طریقہ کارس اندر اللہ تعالیٰ ہن سہ سوری چیز تھومت تاز خالق سن کلام ساروی کھت عظیم تو اعلیٰ مخلوق وہ مز افضل ترین انسان حضرت رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نزول تمیک نزول سب چونکہ اک شاعرن ووت کہ اتر کر حرا سے سوئی کو مایا وہ ایک نسخہ کیمیا ساتھ لایا مجھے خام کو جس نے کندن بنایا خرا اور کھوٹا الگ کر دکھایا اوائش اللہ تعالیٰ قرآن عظیمس میں ارشاد فرما یہ سا سریت یا ریتس من قرآن مجید نازل سپد ات مس اکثر اخ مخصوص آمت کر شب قدر ون تو شب قدر مز گو ابتدا قرآن مجید کی نزول یعنی قرآن مجید گو نازل شروع گو شب قدر اندر لہذا قرآن مجید دک اس نزول یہ امیک وجہ کہ حضرت رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم بروٹ ہم تی ساری پیغمبر مو تشریف ہون یمن کن صحیفہ آئی نازل کرن یا یمن پہ لکچ لکچ کتاب وس تمن ہند اصول اس اللہ تعالیٰ تھومت تمن اس خاص کن وقت مقرر
کن جائے قیامی پیوان کرن یا کن جائے تشریف پیوان انن تجن اس من وحی نازل گسا مگر پیغمبر نازنین جناب نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم سن شان سکیت یم یت شہر سندر یت گھر سندر یم گلی اندر گزرے یہ دن ضرورت وحی الہی چھ پی وحی الہی آو پیغمبر نازنین اس پت تو نازل کرن گو یس وحی الہی نازل سپد قرآن مجید کے صورت اسمت آتھ مجھ انسان سن خطر تب بنی نوا انسان سن خطر تمام عالمین ہند خطر آخ عظیم پیغام یا تس بنان چھے پیغام نور پیغام رحمت چونکہ یا تھی ریت اسمت وہ تھی پیغام یا ریت اسمت جس آخر عشر چھو امکن تاک رات رمز اکیس رز مز وہ تھی قرآن مجید کی ابتدا تب کن کرت اللہ تعالیٰ قدر منزلت تھزر انعام تو بزرگی یا تھی ریت اسادا اوے فرمو رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم یا ریت اس متعلق کہ سارنی عملن ہنز مزور ہسا میلی فرشتن ہنز ذریعے مگر ماہ رمضان چ مزور دی رب کائنات صرف تو صرف پانے برات کسی روز دارس امی کسی وجہ آپ چھو یہ وجہ کہ ماہ رمضان چ روز اس دران چھ یم چھ قرآن مجید کس نزول کس رت کس ایسا برکت تس اندر دوم چیز چھ قرآن مجید یو سیت مضبوط سجا دورا فضیلت افادیت بناو اوے یہ رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم پہ آیت بس قرآن مجید چی یل تم پھیلے یل تمن ترویج گئی یل تمن تشہیر گئی تو تمو ان اخ پیغام امی پیغام سید اس آفقی پیغام اس اللہ تعالیٰ سن پیغام اس ام سید آو رشد ہدایت تم منظر آئی وجود اس مز ام سید بنی نوا انسان اس اندر سو سکل سو بوجھ یمی بوجھن سو تم بروٹ اس گونان ہی تم معصیتن ایسا رٹ متعل تم نش کور سو آزاد قرآن مجید کے اثرن تو پیغمبر ناظرین صلی اللہ علیہ وسلم کردار صحبت ماشاءاللہ یہ وجہ بنیو کہ پیغمبر ناظرین صلی اللہ علیہ وسلم تشریفون کہ گاہ بوز فاروق اعظمنی کلام رضی اللہ تعالی تم بنی مسلمان گاہ بوز جعفر طیار کلام تم بنی مسلمان گاہ بوز ملک حبشی بادشاہ شاہ نجاشنی کلام تم بنی مسلمان گاہ بوز عمر بن توفیل دوسی نی کلام تم بنی مسلمان غرض آت کلام اس مست بے یا زبان پہ اللہ تعالیٰ جاری کور دشمن ہند اثر اس کہ اللہ تعالیٰ بدل ام سے دل اللہ تعالیٰ بدلو ام سے دنیا نظام تو یہ نظام اس سدہ شتہ وری پہ پکان انسانیت نظام یت مز انسانیت ہر کانہ چیز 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 موجود تو سہ سپد تیلی ممکن یل یہ قرآن مجید پیغام نزل سپد رسول رحمت آپ مز چیز آخ گو یہ چیز کہ اگر قرآن مجید اللہ تعالیٰ سن کتاب چھ اگر یہ قرآن مجید برائے راست آسے نازل سپدمت دنیا پہ تیل ہکے نا متحمل سپدت دنیا مز کہین تہ زو ذات اس قرآن مجید تاب ہکے انت اللہ تعالیٰ فرمان لو انزلنا ھذا القرآن علی جبل لرأیتہ خاشعا متصدیا من خشیت اللہ اگر ہسا میں نازل کرو یہ قرآن مجید یا نازل سپدے ہی قرآن مجید پہاڑن پہ تیل ہسا سپدے پہاڑن پہ اللہ تعالیٰ سن خوف خوف اللہ تعالیٰ سن خشیت سیت یمن پہاڑن ریز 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 اگر چی ظاہری اعتبار چھ وچھان کہ پہاڑ چھ سخت فخات چھ بوجل یت متعلق اللہ تعالیٰ فرما وال جواب جبال اوتارا مضبوط میک زمین چھ یمن بڑ بڑ بم وسن پت بڑ بڑ لانچر تہ میزائل ان پت تہ چھن تم ہلان پنہ جائے کی ظاہری طور چھ باسان کہ پیغمبر ناظرین صلی اللہ علیہ وسلم ہند سینے اتھر تہد وجود ناظرین اک طرف پہاڑ یت بمو تو بڑو ٹینکو سی کہین گسان بیک طرف انسان حضرت رسول رحمت تہ انسانی آیا تیل کیاز سپد رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم سہالت یمچ ذکر چھ اللہ تعالیٰ کران دراصل امچ مثال چھ علماء کرام ات پہ دس مز یت پہ برقی رو پاور چھان زلائی نشانا تمہ پتہ ریفریجریٹرس مز لاگان اگر چھ پاور لائنن ہند رلن سن ات چنگری پھوٹ پڑان ات نار یس نمودار گسا مگر یل یہ ریفریجریٹرس مجھ زلائن آسا سو آن کرن پتہ تمیک یسا یس کمپریسر کم لگنے لگا کرنے کیہ کال پتہ چھ ٹھنڈک امچ محسوس کران توے یل اللہ تعالی خلق کائنات حضرت رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم سندس قلب اطہرس پہ بذریعہ جبریل امین علیہ الصلوۃ والسلام قرآن مجید نازل کور تو دھیرے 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 یہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم ہند دل مبارکی اس متحمل امیک چی امی چیزوں اللہ تعالیٰ نو سوئی شک صدر کرت بے اللہ تعالیٰ نوز بدن مختلف ایسا اوصاف و وصف سمی یوت ہوک امی قرآن مقدس بار
ویس قرآن مجید نازل سپد قلب اثرس پہ امیش سہ نورانی چاشنی سہ کیفیت تم کیفیت سی رلے رلے نبوت سہ اسوے حسن چاشنی دی کیفیت تمہ پہ آو تر ٹھنڈ نہج مز تر یت مز سہ نورانی یہ نورانیت روز یم لکن ہند دل بسم کر کی سب پہاڑ گرے گو اوے شکرانہ مجید صرف تر دلس پہ اثر کران یت دلس اللہ تعالیٰ اورے تقوا تو پرہیز گری علامت تو بیسا اثر آسان تورے ترومت توے فرمون الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فیہ ھدی للمتقین تتہ آو ھدی للمسلمین یا ھدی للمتقین وغیر کی گڈ آو ھدی للمتقین ادا ھدی للناس من لہذا قرآن مجید سہ کیفیت سہ روشنی سہ دھیرے دھیرے ہر دور سن بڑان تو دھیمی چھ سہ ونس تان سپدان زہن تہ سپد زا اوے قرآن مجید یہ موجزہ موجود کہ اس پھر اس لفظ اس شد اس مد اس حرکت ات مز عربس مز لبق سہ لبق اجمس مز یعنی کہ اس قرآن مجید لفظ تو سینٹینس تو ورڈ کشیر اندر لبق سہ قرآن مجید مز دنیا کروڑ بار ملین تو ٹرین یم قرآن مجید تمہن مز لبق تر مز یکساں کن مز آس تک فرق یہ وجہ یہ موجزہ قرآن مجید اللہ تعالیٰ فرمات انا نحل نزلنا ذکر و انا له لحافظون می ہسا کور قرآن مجید نازل تو بہ ہسا کر ات حفاظت مولانا صاحب اتنس اخ سوال اخ کہ یم چھ اہل علم نش دپان پرین کتاب وس انجیل زبور تورات یم دس تم تہ ہسا وس ماہ رمضان سی مزن ات کی تو تھوڑا سا وضاحت آ چونکہ ات متعلق متعدد روایت تو ہر روایت اندر الگ الگ اختلافات ہر مورخن ات پہ ہر کتاب لکھن ول ات پہ الگ الگ کلام کورمت چونکہ اسلام ساروی کھت تواریخ کتاب تبری تاریخ تبری مان لہذا تر مز اصولی طور بحث آمت کرنا ات پہ کیا ساری قرآن کتاب ہسا قرآن مجید یس ماہ رمضان لیکن اکثر علماء رائے کہ پز پہ ہسا وس باقی کتاب تہ قرآن یس ماہ رمضان مبارکس مز لیکن واریاہ تعداد علماء سوچن ات پہ متفق کی تم ونان ماہ رمضان نیبر تہ ہسا وس تم کتاب تم تخصیص کران ام چیز رمضان المبارکس مز صرف مخصوص قرآن مجید یوت نازل کر اللہ تعالیٰ مولانا صاحب یہ ماہ رمضان شب قدر مز قرآن مجید کیونکہ شب قدر ماہ رمضان کو حساب شب قدر ماہ رمضان جدا کی لیکن اس رات شب قدر سہ ماہ رمضان ات رس مز گو شروع قرآن مجید نزول یل کہ زن علماء ونان کہ عرش عظیم پہ آسمان اولاس کن ہسا ووت یہ شب قدر مز سوری پہ ہسا ووت دھیرے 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 یہ قلب رسولس پہ صلی اللہ علیہ وسلم ضرورت تو بی حیثیت تو بی ارادت تو بی مقامات مطابق لیکن یہ ہسا گو گڑے نازل عرش عظیم پہ آسمان ابلس پہ شب قدر مز لیکن چاہے وہ سارا کچھ اترا یا دھیرے دھیرے کر کے پھر آسمان اول سے اترا لیکن اس کے شروعات جو ہوئے وہ شب قدر میں ہوئے کہ اللہ تعالیٰ فرما ان انزلنا فی لیلۃ القدر وما ادراک ما لیلۃ القدر لیلۃ القدر خیر من الف شهر تکیز تنزل الملائکہ ورو اخ مزسا شیز وسب دی کہ یاسا ایتن قران مجید چت مز نازل کوم تتن چ اخ ضرور تی گسان نازل فرشتہ تی گسان نازل بے امر السلام تقدیرچ عملی حقیقت یت بندگان خدا ان ہند خاطر لہذا یہ تو شب قدر میں ہی اس کی شروعات شروع تھا مولانا صاحب 1400 1400 وری برونٹھ ترو کائنات اس پرتو حضور سسمو تو پت اس پیغام اس آفق پیغام تو اس ونی فرمان سو پیغام کیا ہوس قرآن مجید کیا مسیج اس کیونکہ قرآن مجید چھو قرآن مجید اس مسیج چھ اللہ تعالی چھ فرمان لکل شین تبیان ہر چیز کو بیان چھ قرآن مجید اس من آپ دنیا میں اس پر بڑے بڑے مستشرقین جو اسلام کے خلاف جن لوگوں نے لکھا اور انہوں نے اسلام کو سٹیڈی کیا اسلام کو سیکھا قرآن کو یاد کیا بڑی بڑی تفسیریں انہوں نے پڑھی بڑی بڑی کتابیں انہوں نے پڑھی لیکن وہ سب کچھ پڑھنے کے بعد وہ جب اسلام کے خلاف لکھنے لگے انہوں نے کتاب ہا کو سیاہ کیا اس بات پہ کہ قرآن شریف کے خلاف وہ لکھتے گئے لیکن آخر پر یہ پہنچے کہ انہوں نے کہا قرآن ایک ایسی کتاب ہے جس میں ہر شے کے لیے الگ الگ مسیج ہے لیکن انسانیت کے لیے اس میں یہ مسیج ہے کہ یہ کتاب انسانیت کی فلاح انسانیت کی بقا اسلامیت کی انسانیت کی معمار اور تقدیر امم کے لیے مسلمانوں کی امت مسلمہ جو ہے اس کے تقدیر کے لیے اور انسانیت کے تقدیر کے لیے امی وجہ سے کہ یہ متقین ہند خطر پرہیزگار ہند خطر ہدایت ہے تتن سے رہنما اصول تھی بنی نوا انسان سند خطر ماشاءاللہ جہاں بنی نوا انسان کے لیے وہاں جنات کے لیے بھی ہے
جہاں جنات کے لیے وہاں اس میں بعودہ ایک مچھر کی بھی ذکر کیا گیا ہے. اس لیے قرآن مجید میں ہر شے کے لیے پیغام ہے, لیکن اصل میں یہ پیغام انسانیت کے لیے ہے, انسان کے لیے اور کسی چیز کے لیے نہیں ہے. نہیں, انسانیت کے لیے پیغام ہے, انسانیت کے لیے پیغام ہے. اور اس میں کیا پیغام ہے؟ اچھے اور برے کا تمیز کر کے آپ اس خالق کائنات, جو آپ کا بنانے والا, جو آپ کو مٹانے والا, جو آپ کو پیدا کرنے والا, یہ میں صرف اللہ تعالیٰ عبادت سجدہ شعب تم سند توحید پیغام, تم سندس محبوب سند رسالت پیغام, تو مومن ہند تعظیم و توقیر پیغام, تو کائنات کے زر زرس مز کت پہ انسانس تک پکن دون بہن کھیون چون, تو امی احاطہ کور قرآن مجید پنس نورانی پیغام. ماشاء اللہ. مولانا صاحب, عظمت قرآن پہ اگر کت کرو, عظمت قرآن متعلق ورنہ اس قرآن وی شرف امیک حاصل کر یا پری یا یاد کر یا امیش تعلیم یا امیک ورد کر, ات متعلق کر تو تھوڑا سا لب خوشی. دیکھیے, قرآن کا ورد کرنا الگ ہے, قرآن کا پڑھنا الگ ہے, اور قرآن کو پڑھ کر سمجھ کر اس پر عمل کرنا الگ چیز ہے. اگر کا نفر دو اثراتس قرآن مجید تلاوت چھ کرا, لیکن نبر کن چھ ات برعکس سوئی کران, یا ات مز حکم چھ تت برعکس کران, تو سیدھی سی بات ہے کہ وہ ان ثواب سے محروم ہو رہا ہے. اس کا مطلب یہ کہ اسے قرآن پڑھنا کوئی فائدہ نہیں دے سکتا ہے. ہاں, وقتی طور کہیں علماء نے لکھا ہے کہ قرآن کی تلاوت سے اسے فائدہ پہنچے گا, لیکن اگر سنت خلاف کرے اسے تلاوت کلام اللہ سے کوئی فائدہ پہنچنے والا نہیں ہے. کیا جی, قرآن مجید جو آمد فضل کے اعتبار تیل انسان سنی خطر, یعنی انسان قرآن مجید سمجھت سنت بیئی آتمان سے تک پر عمل کرے. قرآن چھ صرف تو صرف آمد ام خطر کے چھن شعر و شعری ہن کتاب, یہ چھ نثر تو نظمچ کتاب, یہ آفاقی پیغام ہے, اور اس میں بنی نوا انسان کے لیے مکمل ضابط حیات ہے اور مکمل سبق ہے. اب زندگی کیسے گزارو گے؟ عالمین کے لیے. اور اس میں آپ زندگی جب گزارو گے اس کے طریقے پہ, تب ہی اس پہ ثواب ہے, اگر نہیں تو ثواب نہیں مل سکتا. ماشاءاللہ. مولانا صاحب, کاترو جن شاء اللہ جاری, تو ناظرین کرام یپر نعت نبی صلی اللہ علیہ وسلم گنگناون, تاسین رضا صاحب, تاسین رضا صاحب. دلک انہار زبان ہند سر ہے جگر چانے گل میمل, دلک انہار زبان ہند سر ہے جگر چانے گل میمل, دلک انہار زبان ہند سر ہے جگر چانے گل میمل, زمین و آسمان شمس و قمر چانے گل میمل, زمین و ما شمس و قمر چانے گل میمل, ٹچھر چھوئی ٹٹھ ونس میں اٹھان, چھوئی چے اٹھان اعتبارس آش, ٹچھر چھی ٹٹھ ونس میں اٹھان, چھوئی چے اٹھان اعتبارس آش, گچھان چھی کند خط شیری زہر چانے گل میمل, گچھان چھی کند
خط شیری زهر چانی گل میمن تمن شیدا جنو انسا ملک بہروں برسوری تمن شیدا جنو انسا ملک بہروں برسوری یہ من ان لون کی نارل مچر چانے گل میمل یہ من ان لون کی نارل مچر چانے گل میمل چھوہمی عرش چے جو یہ کرا اظہار بجر چونی چھوہمی عرش چے جو یہ کرا بجر چونی کرس خود پیر پیرانن نظر چانے گل میمل کرس خود پیر پیرانن نظر چانے گل میمل دلک انہار زبان ہند سرہے جگر چانے گل میمل زمین و آس با شمس و قمر چانے گل میمل ماشاءاللہ جزاکم اللہ احسن الجزاء ناظرین کرام میں اس محترم تحسین رضا صاحب متحب کے نعت نبی صلی اللہ علیہ وسلم گنگنو چونکہ تہ کرو گوش گزار تو سون خصوصی لائیو ٹرانسمیشن ونکس وچان یت مز اس ونکس پنس سٹیٹس میں دعوت دس امت وادی کشیر ہند جید عالم عالمی بے مثال مولانا غلام رسول حامی صاحب یم سرپرست و بانی کاروین اسلامی انٹرنیشنل تو یم سے پنس سٹیٹس میں دعوت دس امت تو تہ کرو گوش گزار کہ اگر تہ کھا سوال آس تو تہ کرو ایس ایم ایس ایس ایم ایس کرن نمبر 9419370065 نمبر بوجھو بیک ریٹ 9419370065 ات نمبرس پہ کرو ایس ایم ایس تو لکھو پن سوال تو تک دن حضرت تہ بتھ کن جواب تو مولانا صاحب اس کت کر نزول قرآن پہ تو شب قدر پہ تو مولانا صاحب اس ون تو تہ اس نزول قرآن اللہ تعالیٰ کیا اس حکمت کیا اس خدائے سن تو تمو کور ماہ رمضان مز امی نزول ات پہ کرو ہنا وضاحت چونکہ اللہ تعالیٰ حکیم اللہ تعالیٰ زانان ماشاء اللہ حال کہ ان ولس وقت مجھ کیا سبق تمہس برہ کن سوری ہر کھانا غائب تمہس برہ کن آیا تو اس میں سب سے بڑی حکمت یہ تھی کہ حضرت رسول رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہن یس زن زندگی مبارکوں کی تہن تسلسل وصال سوم تھونک طریقہ اس تو اس اللہ تعالیٰ پسند تکیز پیغمبر علیہ الصلاۃ والسلام اکثر تعداد سے وصال سوم اس میں پسند کران ایک تو وہ ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ سنت تھی اور وہ ادرا گئی اور دوسری بات ہے کہ اللہ تعالیٰ قرآن سے فرماوا کہ میں سا کر روز تھے پر فرض جس پر امتن پر روز فرض کا ہے
کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم. تو یہ دونوں چیزیں اللہ تعالیٰ نے اس رمضان کے مہینے میں جمع کیے. اور تیسری جو اللہ تعالیٰ کی مرضی تھی وہ بڑی رحمت اور بڑی فضیلت کی, اسی میں قرآن عظیم کو بھی اتارا. یہ تین بڑی حکمتیں تھیں جو ایک مہینے میں جمع ہوئی. ماشاء اللہ. مولانا صاحب آج سے ترین حصن مزام تقسیم کرنا آج پر کرتو ہنا سا مغفرت شو آت مزن آمد ون یا یوش آت مزن ترین حصن مشاہد کرنا. چونکہ رحمت مغفرت حدق النار شو اس لئے امک ترین عشر شو پیغمبر ناظرین صلی اللہ علیہ وسلم مقصد شو کہ امی ریتش اہمیت افادیت امت دستائیں واتناوین تم پت امت وتھ سکر تر پر عبادت سکر عمل تو تم بچن اللہ تعالیٰ سندس خوف سک اللہ تعالیٰ سندس بنمتس عذابس تو تم کر اللہ تعالیٰ سن رضامندی حاصل. یہ مقصد امیک. اس لیے وہ ترین حصن مز تقسیم ترین عشرن مز رحمت مغفرت ادقم النار یعنی نار جہنم نش آزادی. حضرت رسول ناظرین صلی اللہ علیہ وسلم تلقین کران ترشمن الگ الگ ہند فضیلت الغزل متعدد حدیثن کتابن اندر سے بخاری سے مسلم تو متعدد کتابن اندر چھ یسا متفقن علی احادیثن سمرن ترشمن عشرن ہند فضیلت اس پر الگ الگ. لیکن مقصد چھو پیغمبر ناظرین صلی اللہ علیہ وسلم سن کہ یت ماہ مبارکس مز کس کس رحمت کس کس مغفرت تو کس کس آزادی چھ مسلمان سند خاطر مومن سند خاطر انسان سند خاطر اللہ تعالیٰ میسر تھوان توے چھ اللہ تعالیٰ یتن یس پیغمبر ناظرین صلی اللہ علیہ وسلم چھو یہ فرماوان کہ کت رس مز شب قدر لیکن تتین چھس پوشید تھونک تہ حکم دیوان تاکہ ہم کرن ترش تاخ راتن مز عبادت. اس لیے چھ اللہ تعالیٰ ہر دہس مز ہر شبس مز ہر لمحس مز ماہ رمضانس مز یسان کہ میون بند گوس میری عبادت کرن بغیر امس اکس گنس جیسا سات ہت گناہ تھا نت کر اس سات ہت گناہ تھا. ماشاء اللہ. مولانا صاحب اس بیاکھ مضمون چھ ام کوئی نزول قرآن تو شب قدر شب قدر پر کرتے تھوڑا سا کیا آج شب قدر ہند دوہ چلان اس آخری شروع شاز چلان یت مز شب قدر ہند آمد تائید کرنے کے پتمن تاک رتن مز کرو شب قدر ژھانڈن کوشش تو آپ میں لکھ تو تھوڑا سا شب قدر کوتاہ اہتمام پہ کرنا کیونکہ میں کور ام بروٹ یار شب قدر شب قدر مانی تو مطلب چھ کہ اللہ تعالیٰ فرمان کہ قدر مطلب چھ اصلی تقدیر تقدیر اللہ تعالیٰ سن یس یہ جو نزول قرآن چھ نزول قرآن اس میں ون تو یہ گو شب قدر مز ابتدا گو دراصل پتہ چھ شب قدر ہند فائد اہمیت افادیت اخ بل بدل اخ ویلیو وجہ سوشی وجہ کہ معروف حدیث کی بنی اسرائیل مز اخ شخص تم شمون ناو تم کر مسلسل ساسس رتس عبادت ساسس وریس عبادت ساسس رتس عبادت چیشیتن وری عبادت راتس روز شب بیدار دوس روز یس جہاد فی سبیل اللہ بے روزدار یم سادی فرمو نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم جس قرآن واریہ نازل گومت لیکن شب قدر متعلق اس نے سی پتہ تو اللہ تعالیٰ سوز ارتھ پہ دون یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تہ دل مبارک روزن خوش تہ صحابہ روزن خوش ان کی گئی ات پہ بے چینی کہ ان کی آئی خیالات کہ کاش اس تن یہ طویل عمر تو اس تہ ہوں یہ عبادت کرت اللہ تعالیٰ سوز تھی پہ قرآن مجید تو قرآن مجیدس پہ سا فرمو قرآن مجید سے مز کہ تھی ونو حض کہ لیلۃ القدر خیر من الف شہر یہ ہمس گو ساسس رتس حاصل تہذ گھن اکسی عرس مز حاصل تو اکسی دہس مز حاصل توے فرمو نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم اخ گو سہ چیز حاصل یہ تمس اکس راتس یہ شیتن ورین مز تمس حاصل گو شیتن ورین مز ساسس رتس مز اخ گو تم مینس امتس حاصل حاصل میان خیال کی برکت بیس یہ اللہ تعالیٰ دس بیاکھ اخ سعادت کہ ام سند خاطر کیا سپد جبریل امین تو ملائک سپدن نازل روح فیہا بیزن من کل امر سلام ہی حتا مطلع الفجر فجر کس مطلع استان روزن تہند یون آمد روز کنٹینیو تم روزن تمن لوکن ساران اللہ تعالیٰ سی عبادت حاصل کران تو تمن سی معنی کا کران تمن سی مسافہ کران تمن سی بغل گیر سپدن بیمن سی تم بغل گیر سپدن تمن کر اللہ تعالیٰ گنہ مغفرت وہ ات مز حکمت اخ چھ کہن رتن ہند یم تہ یسا معاملات چھ انسانس متعلق تم چھ ساری نازل گسان یت ماہ مقدسی سیامس اندر تہ شب قدر اندر تہ بیس چھ اللہ تعالیٰ شب قدر اندر گنہن مغفرت کران تہ اس لیے ات ماہ رمضانس مز یہ سردری ہنز رات. ماشاء اللہ. توے فرمو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کہ یل تہ شب قدر لبون قومو لیلہا تہ جو راتس شب دار بہوا وسومو یومہا تہ جو دوس بہوا روزہ
تاکہ اللہ تعالیٰ کر غفر اللہ تقدم من ذنبی اللہ تعالیٰ کر تہندین گنہن مغفرت اللہ تعالیٰ تھائے تو یہ والس وقت مز کر ہدایت کمی اللہ تعالیٰ ماشاء اللہ ماشاء اللہ ناظرین کرام تھی ونکس سون خصوصی لائیو ٹرانسمیشن وچان تو اگر تہ سوال آپ تھی پن سوال ایس ایم ایس کرو سنس نمبرس پہ نمبر 9419370065 نمبر بوجھو بی ایک لٹن 9419370065 تو تہ کرو بی گوش گزار یہ پروگرام تہ تین واتن اس تعاون کران وین اینڈ سیٹلائٹ میڈیا سروس اینڈ ایف ایم انٹرپرائزز ہموما چوک سری نگر یمک سرپرست مختار